اس دنیا میں اللہ تعالی نے اپنی مخلوق پر متعدد انعامات فرمائے، اور آپ کبھی اللہ کے انعامات پر غور کرنا شروع کریں تو آپ کو اس کی کوئی فہرست بنانا پڑ جائے تو آپ تھک جائیں گے، عاجز آ جائیں گے کہ اللہ نے اپنے بندوں پر اتنے انعامات کیے ہیں. انسان کی صحت ہے، خود اس کا اپنا وجود ہے، روز بر روز نئی اور تازہ غذا جو ملتی ہے، کھانے اور پینے کے لیے پانی اور مختلف اشیاء شرب و نوش، اور اسی طرح اولاد، اللہ نے جو اموال دیے ہیں وہ، اور اللہ کی ان تمام نعمتوں کو انسان ایک طرف رکھے، اور سب سے بڑا انعام جو اللہ نے اپنے بندوں پر فرمایا ہے وہ کسی انسان کا صحیح عقیدہ ہے، اور اس صحیح عقیدے کے ساتھ زندگی گزارے اور پھر اس پر موت بھی آ جائے تو غالباً اللہ کے انعامات میں سے کوئی اور دوسرا کوئی انعام ایسا ہے ہی نہیں جو اس کے برابر اور اس انعام کے ہم پلہ ہو. اسی لیے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اشعار پڑھتے تھے اور اللہ تعالی کی بارگاہ میں یہ کہتے تھے کہ اللہم لولا انت ما اہتدینا، اے اللہ اگر آپ کا فضل، آپ کا انعام نہ ہوتا تو اللہ ہم ہدایت نہ پاتے، ولا تصدقنا ولا صلینا، اور نہ ہی ہم صدقہ، خیرات، تصدیق حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی سچائی اس کی طرف جاتے، اور نہ ہی ہم نماز پڑھتے. فانزلن سکینتن علینا، فانزلن سکینتن علینا، اللہ سکون اپنی طرف سے ہم پر نازل فرما، وَنَحْنُ عَنْ فَضْلِكَ مَسْتَغَيْنَا، اور اے اللہ ہم تیرے فضل سے، تیری مہربانی سے کسی وقت بھی بے نیاز نہیں ہیں. وَإِذَا أَرَادُوا فِتْنَةً أَبَيْنَا، اور اللہ ان مکہ والوں نے جب فتنہ کھڑا کیا، فساد کھڑا کیا اور یہ ہم پر چڑھ دوڑے اور اب ہمیں قتل کرنا چاہتے ہیں، تو اللہ اس فتنے سے ہم نے انکار کیا، ہم تیری پناہ مانگتے ہیں. تو صحابہ کرام رضی اللہ عنہ نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا اس بات پہ کہ اللہ نے انہیں ہدایت دی اور اللہ تعالی نے اپنے تک پہنچنے کی انہیں راہ دکھائی. سو سب سے بڑا انعام جو کسی شخص پر اللہ کا ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالی اسے صحیح عقیدہ دے دے اور پھر اس کے بعد اپنے فضل و کرم سے اس عقیدے پر زندگی گزرے اور موت بھی آ جائے. حق تعالی شانہ ہے اور یہ ہمارا عقیدہ ہے کہ یہ کائنات خود بخود سے نہیں ہے، اور اس کائنات کا کوئی چلانے والا ہے، اس کائنات کو کوئی پیدا کرنے والا ہے، اور اللہ نے اس دنیا میں انسانوں کو پیدا فرمایا ہے. انسان خود بخود نہیں آ گیا، اور یہ نہیں ہوا کہ اس کائنات میں مختلف اشیاء کے ملنے سے ایک انسان کا وجود بن گیا، اور اس کائنات کو چلانے والا کوئی نہیں ہے معاذ اللہ. آج کی دنیا میں یورپ، امریکہ اور آسٹریلیا میں آپ چلے جائیں تو لاکھوں نہیں کروڑوں افراد ایسے ملیں گے جو سرے سے اللہ تعالیٰ ہی کا انکار کرتے ہیں اور سرے سے اللہ ہی کو نہیں مانتے. شرک کرنا نہ کرنا تو ایک الگ مسئلہ رہا، سرے سے خدا کے ہی قائل نہیں. اور پھر اس کے بعد ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم کہتے ہیں تعالی شانہ ایک ہے، کوئی اس کا شریک نہیں، کوئی اس کا سہیم نہیں، کوئی ایسا نہیں ہے جس کا ساجھا اللہ کے ساتھ ہو. اللہ تعالی کی ذات میں یا اس کی صفات علیہ میں کوئی بھی کسی طور پر بھی اس کا شریک ہو، ایسے ہرگز نہیں ہے. اللہ اپنی ذات میں بھی اور اپنی صفات میں بھی اکیلا ہے، اور ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ عقیدہ ہے، اور اسی طرح ہمارا یہ بھی عقیدہ ہے کہ تعالی شانہ قدیم ہے اور ازلی ہے، یعنی اس کے وجود کی، اس پاک ذات کی کوئی ابتدا نہیں ہے اور نہ اس کی کوئی انتہا ہے، وہ قدیم ہے. هو الاول والآخر، اللہ تعالی سب سے اول میں تھا حتیٰ کہ اس وقت زمانہ بھی نہیں تھا، اور اللہ تعالی سب سے آخر میں ہے حتیٰ کہ اس وقت زمانہ بھی نہیں ہے.
پروردگار ہی کی شان ہے اور اس کے علاوہ کائنات میں کوئی ایسا نہیں ہے جو قدیم ہو، اللہ ہی کی ذات قدیم ہے۔ زمانہ، جسم اور مکان، یہ تین چیزیں ہیں اور تینوں چیزوں سے اللہ ماورا ہے۔ زمانہ، ماضی، حال اور مستقبل، اللہ اس سے بھی پہلے ہے، یہ زمانہ پہلے نہیں تھا، اللہ نے اسے پیدا فرمایا ہے۔ حق تعالی شانہو کے لیے کوئی جسم نہیں ہے، اس لیے جسم کے لوازمات بھی نہیں ہیں، اور حق تعالی شانہو کے لیے کوئی جگہ مقرر نہیں ہے، اس لیے جگہ کے اعتبار سے جو سمتیں پیدا ہوتی ہیں وہ بھی نہیں۔ ان تینوں باتوں پر انشاءاللہ مزید بحث آ جائے گی کبھی، لیکن ہم کہتے ہیں کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ زمانے سے بھی قدیم اللہ کا وجود ہے، زمانہ اللہ کی مخلوق ہے، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے لیے کوئی جسم نہیں ہے، اسی لیے جسم کے ساتھ جتنی بھی چیزیں متعلق ہیں، حرکت اور سکون، اللہ ان چیزوں سے باپرا ہے، اللہ ان چیزوں سے بلند و بالا ہے، اس کے لیے حرکت نہیں ہے، اس کے لیے سکون نہیں ہے۔ اور کوئی جگہ متعین کرنا کہ یہ جگہ ہے جہاں پر حق تعالی شان ہوا ہے، اللہ اس سے وراء الورا ہے، اللہ اس سے بہت الگ ہے، حق تعالی شان کے لیے کوئی زمانہ نہیں، کوئی جسم نہیں، کوئی مکان نہیں۔ اس لیے جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تھے اور وہاں اللہ تعالیٰ سے ملاقات کے لیے، وہ یہ غور نہیں کرتے کہ حق تعالیٰ شانہ کے لیے کوئی جگہ ہے ہی نہیں۔ اللہ کی ذات، سپیس، جگہ، مکان، اس سے ماورا ہے۔ اللہ تعالیٰ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی اتنا ہی قریب تھا جتنا کہ حضرت یونس علیہ السلام کے ساتھ جبکہ وہ مچھلی کے پیٹ میں تھے۔ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کے لیے قدم اور ازلیت ثابت نہیں۔ قدم اور ازلیت یہ ایک ہی معنی میں ہے، اور ہم نے عقیدے کی وضاحت میں یہ جو بات آپ سے کہی ہے کہ تعالی شانہ قدیم ہے اور ازلی ہے، تو دیکھیے دو الفاظ ہیں، ان الفاظ کو اگر آپ غور سے سن لیں اور ان الفاظ کو اگر آپ یاد رکھیں گے تو علم کلام کے موضوع پر جو کچھ لکھا گیا ہے اور کتابیں جو لکھی گئی ہیں، بہت سی چیزیں، بہت سے مسائل آپ کے حل ہو جائیں گے۔ قدیم اور اس کے ساتھ ساتھ حدیث، یہ دو الفاظ آپ کو کئی جگہ پر ملیں گے، خاص طور پہ علم کلام کی کتابوں میں۔ جب آپ کا مطالعہ بڑھے گا، اگر آپ مطالعہ کرتے ہیں، اگر سرے سے کرتے ہی نہیں تو پھر بڑھنے کی بھی کوئی زحمت نہیں ہے، اس کی فکر نہیں کرنی چاہیے، وہ پھر سب خیریت سے ہی گزر جاتا ہے موت تک۔ اور اگر آپ فرض کر لیجئے کوئی مطالعہ کرتے ہیں تو آپ کو مطالعے میں بہت جگہ ہی الفاظ ملیں گے کہ قدم اللہ کے لیے ثابت ہے، یا اللہ قدیم ہے اور اللہ کے علاوہ کوئی قدیم نہیں ہے، کسی کے لیے قدم ثابت نہیں ہے۔ یہ قدم چیز کیا ہے؟ تو پہلا لفظ یہ ہے، اس کی تھوڑی سی تشریح کر دیتے ہیں۔ قدمن یا قدومن، قدم، قاف دو نقطوں والا، اس کے بعد دال، اور اس کے بعد میم، قدم، جیسے آپ لکھتے ہیں نا پاؤں، قدم، اسی طرح لکھنے میں تو ایسے ہی ہے، قاف، دال اور میم، لیکن اسے پڑھنے میں کہتے ہیں قدم۔ اور قدم، اس کا مطلب، قدم کا مطلب پرانا، اور یہ لفظ ہے قدم یا قدوم، اور قدوم کہتے ہیں آگے بڑھ جانا، بہادری کرنا، جرأت کرنا۔ قدمان، مقدم، خیر مقدم کہتے ہیں نا اردو میں، تو مقدم کا مطلب آنا، اور قدم پرانا، دونوں معنی میں استعمال ہوا، قدم پرانا اور قدم آگے بڑھنا۔ اب آپ دیکھیے یہ جو قدم کا لفظ ہے نا، قدم کا، اسی سے بنایا قدامہ،
قدامہ کا مطلب پرانا، پیچھے رہ جانے والا، اور اسی قدامہ کے لفظ کو دال کی شد کے ساتھ آپ جب پڑھیں گے، یعنی قدامہ کی بجائے قدامہ پڑھیں گے، قدامہ، تو قدامہ کا مطلب آگے بڑھ جانے والا، قدامہ کا مطلب بازی جیت جانے والا، بازی کھیل کے میدان میں فتح پا جانے والا، تو قدامہ جو آگے بڑھ گیا. تقدیم، آگے ہونا، اقدام، جرت کرنا، اور تقادم، پرانا ہونا. پرانا ہونا اور آگے بڑھ جانا، ان دونوں میں آپس میں ربط کیا ہے؟ ربط یہ ہے کہ جو آگے بڑھ جاتا ہے وہ اتنا آگے بڑھ جاتا ہے، اتنا آگے بڑھ جاتا ہے کہ اس تک کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا. تو پرانا ہونے میں بھی اتنا پیچھے چلا جاتا ہے، اتنا پیچھے چلا جاتا ہے، اتنا پیچھے چلا جائے کوئی کہ اس کے جتنا پیچھے جانے والا کوئی ہو ہی نہ. زمانے کے اعتبار سے، فاصلے کے اعتبار سے اتنا پیچھے چلا جائے. تو جیسے یہ پرانا ہونے میں اکیلا ہو جاتا ہے، ایسے ہی آگے بڑھنے والا بھی بالکل اکیلا ہو جاتا ہے. یہ عربی لغت کا کمال ہے. تو اس لیے قدیم کس کو کہتے ہیں؟ پرانے کو. اگلا، جو ہمیشہ سے ہو، اور اس قدیم کی ضد کیا ہے؟ حادث. اس قدیم لفظ کے مقابلے میں کیا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ حادث. اسی لیے یہ جملہ کئی جگہ پر عقیدے کی کتابوں میں یا لغت کی بحث میں ملتا ہے کہ الباری و قدیم والعالم حادث. باری تعالی، اللہ تعالی قدیم ہے، اتنا پرانا ہے، اتنا پرانا ہے، اتنا پرانا ہے کہ اس جیسی پرانی کوئی چیز نہیں. والعالم حادث، اور عالم جو ہے ساری دنیا، عالم کائنات، یہ حادث ہے. حادث کا مطلب ہمیشہ سے نہیں ہے، بلکہ جب سے اللہ نے بنایا ہے تب سے یہ شروع ہوئی ہے. اس سے بھی پہلے کیا تھا؟ اس کائنات سے پہلے وہ قدیم، وہ پرانا تھا، اور پرانا کون؟ اللہ. یہ حادث کا دوسرا لفظ ہے، اس کی تشریح بعد میں کرتے ہیں. مقدم، اللہ کا نام ہے نا، یعنی ہر ایک چیز کو اپنے مقام پر رکھنے والا، آگے کرنے والا. تو قدیم پرانا، قدم اللہ کی ذات کی صفت، یعنی ایسی ذات پاک جو ہمیشہ ہمیشہ سے ہے. اسی لیے حدیث میں ہے، انت المقدم و انت المؤخر. اللہ تو سب سے پرانا ہے، اے پروردگار کوئی نہیں تھا اور تو تھا. و انت المؤخر، اور اے اللہ، اے پروردگار آگے کرنے والا تو ہے. مقدم، مؤخر، آگے کرنے والا ہے، یعنی آخرت میں ہم کو تو پہلے اٹھائے گا. انت المؤخر، اللہ تو ہی ہے جو پیچھے بھیجتا ہے، یعنی ہمیں تو نے آخر پر بھیجا ہے. ہم آخری امت، اور قیامت میں جنت میں جانے میں ہم پہلی امت ہیں. اور قدم، پاؤں، یہ اسی سے نکلا ہے، اسی لفظ سے. حدیث میں آیا ہے نا، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم، حتی یضع الجبار فیہا قدمہ، یہاں تک کہ جبار عالم، پروردگار عالم، اللہ تعالی کی ایک صفت کا نام لیا حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے. اللہ کے ناموں میں جبار بھی ہے نا، حتیٰ کہ جبار اپنا قدم رکھ دے گا، پاؤں رکھ دے گا دوزخ پہ. اللہ کا پاؤں کیسا ہے؟ دوزخ پہ کیسے رکھے گا؟ یہ آ جائے گی بحث، اور بہت معرکۃ الآراء بحث ہوگی، اور اسے غور سے سننا چاہیے کہ ہمارا اللہ کے بارے میں کیا عقیدہ ہے. حدیث میں اور جگہ بھی آیا ہے قدم کے متعلق، اللہ تعالی کیا کرے گا؟ قدم اپنا رکھے گا، پاؤں رکھے گا. جہنم چیخے گی پہلے، اور وہ کہے گی کہ اللہ اور بھیج دے کچھ. جنت بھی کہے گی کہ اللہ میں خالی رہ گئی. تو اللہ تعالیٰ ایک مخلوق پیدا کریں گے اور جنت اس سے بھریں گے. اور جہنم وہ بھی کہے گی، وہ کہے گی اللہ میں خالی رہ گئی، تو جہنم بھرے گی نہیں. یہاں تک کہ صحیح حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خدائے جبار اپنا قدم رکھ دے گا
اس جہنم کے منہ پہ، اور جہنم کہے گی اللہ میں بھر گئی بھر گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری خطبہ جو دیا تھا حجت الوداع کا، اس میں فرمایا تھا کہ رب الجاہلیت موضوع تحت قدمی ہاتین، جاہلیت کے زمانے کا سود وہ میرے تحت قدمی، میرے ان دونوں ہاتین، ان دونوں پاؤں کے نیچے ہے، یعنی میں نے مسل دیا، ختم کر دیا. اور یہ بھی فرمایا تھا کہ الا ان کل دم و مأثرت تحت قدمی ہاتین، دیکھو جاہلیت کے زمانے کا ہر خون، اور جاہلیت میں جس طرح خاندان پر حسب نسب پر فخر کیا جاتا تھا کہ ہم بڑے ہیں فلاں قبیلہ چھوٹا ہے، یہ آپ نے فرمایا تحت قدمی ہاتین میرے ان دونوں پاؤں کے نیچے ہے، یعنی ختم ہو گیا، میں نے اپنے دونوں پاؤں کے نیچے ڈال دیا، اسے مسل دیا، ختم کر دیا. تقویٰ ہے جو لوگوں کو آگے اور پیچھے لے جاتا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی قدم کا لفظ اپنے لیے بھی، اللہ تعالیٰ کے لیے بھی استعمال فرمایا، کیونکہ انسان کے جسم میں قدم، اللہ تعالیٰ کا قدم کیسا ہے یہ بات بالکل الگ ہے. انسان کے جسم میں قدم سب سے آخر پر بھی ہوتا ہے، اگر آپ اوپر سے چلیں انسانی جسم سے سر کی طرف سے، اور نیچے سے چلیں تو سب سے پہلے آتا ہے. یہ ہے آگے اور پیچھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الحاشر، میں جمع کرنے والا ہوں. الذی یحشر الناس علی قدمی، لوگ میرے قدم پر آئیں گے، یعنی میں قیامت میں آگے ہوں گا اور امت میرے پیچھے آئے گی. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ انا علی منازلنا من کتاب اللہ و سنت رسول، ہم لوگوں کو اللہ کی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا جتنا علم کسی شخص کو ہوگا اتنا ہی اسے آگے لے جائیں گے. لحاظ کس چیز کا کرنا ہے؟ یعنی جس آدمی کو علم ہے کتاب کا اور سنت کا وہ بڑا ہے، جس کو کم علم ہے وہ چھوٹا ہے. ہاں میں لحاظ کروں گا. والرجل وقدمہ، آدمی کا اور اس کی قدامت کا، یعنی اسلام میں کتنا پرانا ہے. ظاہر ہے کہ جو لوگ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ میں ایمان لائے تھے وہ اہل مدینہ کے سے بڑے ہوئے تھے، اور جو ہجرت سے پہلے ایمان لائے تھے اور ہجرت کے بعد والے، یہ دونوں برابر نہیں تھے. اور پھر جو بدر والے تھے، بدر کے بعد والے ان کے برابر نہیں تھے. فتح مکہ سے پہلے اور فتح مکہ کے بعد والے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم برابر نہیں تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا والرجل وقدمہ، آدمی کو دیکھوں گا اور اسلام میں جتنا وہ پہلے آیا یہ دیکھوں گا. والرجل وبلاءہ، اور آدمی کو دیکھیں گے ہم اور یہ کہ اس نے دین کے لیے کیا تکالیف اٹھائی ہیں، بس یہ تکالیف اور یہ اس کا اسلام میں تقدیم، آگے بڑھنا، پہلے آنا، یہ چیزیں ہیں جو میرے ہاں آدمی کی عزت کو بڑھاتی. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی آیا یہ قدم اور قدم کا لفظ ہے. قدم پرانا ہونا، یہ لفظ آپ دیکھیں کہاں کہاں استعمال ہوا ہے. حدیث میں آتا ہے لم یرا مقدمن رجلیہ رکبتیہ، ہم نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی نہیں دیکھا کہ اپنے پاؤں مبارک گھٹنوں سے بڑھا دیں. یعنی لوگ جب بیٹھتے تھے کسی مجلس میں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاؤں گھٹنوں سے بڑھاتے نہیں تھے، یعنی پاؤں لمبے نہیں کر دیتے تھے. ایک ہے بے تکلفی سے بیٹھنا، بڑے ہوتے ہیں بیٹھتے ہیں ایسے، ٹھیک ہے. ایک ہے خاندان میں بیٹھنا، اپنے بچوں میں چھوٹوں میں، یہ بھی ٹھیک ہے. ایک ہے کہ اپنے بڑوں کے سامنے بیٹھنا اور پاؤں لمبے کر دینا. عام آدمیوں میں بیٹھنا جہاں بے تکلفی نہ ہو اور کوئی آدمی اپنے دونوں پاؤں پھیلا دے، یہ بدتمیزی کی علامت ہے، یہ تہذیب کے نہ ہونے کی علامت ہے، یہ اس انسان کے ادب کے نہ سیکھنے کی علامت ہے کہ کسی نے تربیت نہیں کی. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب عام لوگوں میں بیٹھتے تھے لم یرا مقدمن رجلیہ رکبتیہ، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم مبارک گھٹنوں سے نہیں بڑھتے تھے، یعنی گھٹنے سیدھے نہیں کرتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پاؤں لمبے نہیں کرتے تھے.
تو قدم یہ کیا لفظ ہوا انسان کے پاؤں. ایک اور دیکھیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کے ہاں بھی یہ لفظ آیا ہے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے ہجرت کی تھی حبشہ کی اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے پھر حبشہ سے پھر مکہ لوٹے جب یہ خبر پھیلی کہ اہل مکہ مسلمان ہو گئے ہیں, اور پھر ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے ہجرت کی تھی حبشہ سے مکہ مکرمہ کی بجائے مدینہ منورہ کی طرف. یعنی مکہ تو ایک بار آ گئے تھے, پھر گئے حبشہ, پھر مدینہ منورہ گئے تھے. مکہ مکرمہ کے غالباً قریب تک ابن مسعود رضی اللہ عنہ پہنچ گئے تھے. اس کی تفصیل ہم نے بیان کر دی ہے اس مقام پہ جہاں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی سوانح بیان کی تھی. تو وہ کہتے ہیں ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہ جب میں واپس مدینہ منورہ آیا تو قصہ یہ ہوا تھا کہ مکہ مکرمہ میں نماز پڑھتے ہوئے کوئی سلام کرتا تھا تو اس کا جواب دے دیتے تھے. ابن مسعود رضی اللہ عنہ ہجرت حبشہ سے پہلے یہی دیکھ کے گئے تھے. اب جب مدینہ منورہ پہنچے ہیں حبشہ سے ہجرت کر کے, تو وہاں دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں. یہ جب پہنچے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں تھے, انہوں نے سلام کیا, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام کا جواب نہیں دیا. تو ابن مسعود کیا کہتے ہیں, حدیث میں آتا ہے ان ابن مسعود سلم علیہ, ابن مسعود نے سلام کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہ یصلی, اور وہ نماز پڑھ رہے تھے, فلم يرد علیہ, انہوں نے جواب نہیں دیا. قالا, تو ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا, فاخذنی, میرے دل میں فکر پیدا ہو گئی, ما قدما وما حدثا, ما قدما وما حدثا, کہ جو کچھ قدما میں پہلے کر چکا ہوں, جو گناہ زندگی میں پہلے کر چکے, وما حدثا, اور نئی باتوں کا بھی خیال آیا کہ پتہ نہیں اسلام لانے سے پہلے جو حرکتیں کی ہیں ان کے متعلق کوئی وحی نازل ہو گئی, یا اسلام لایا ہوں اس کے بعد کوئی گناہ ہو گیا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا بات ناگوار گزری ہے. سوچنے لگے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرا اور ارشاد فرمایا کہ ابن مسعود اب منع ہو گیا ہے نماز میں سلام کا جواب دینا. اس قسم کی مفہوم ہے اس حدیث کا, طویل حدیث ہے, ہمیں تو صرف غرض اتنی ہے کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کیا کہا, انہوں نے کہا ما قدما وما حدثا, تقدیم اور تحدیث. پہلی باتیں پرانی باتیں اور نئی باتیں, تو اس لیے تقدیم قدم یہ کس کو کہتے ہیں, پرانی چیز کو, اور قدم کہتے ہیں ہمیشہ سے ہونا, اور اس کی ضد کیا آئی قدم کی, اس کے بالمقابل کیا آیا, حدوث. اس لفظ کی تشریح ابھی آگے آتی ہے. حدوث کا مطلب ہے نئی چیز کا ہونا. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے خط لکھا تھا, اور وہ خط انہوں نے لکھا شاہ روم کو, جب حضرت علی اور حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کے آپس میں اختلافات ہوئے تو شاہ روم کا ارادہ یہ تھا عیسائیوں کا کہ وہ شام پر حملہ کریں اور مسلمانوں کی سلطنت کا ایک ٹکڑا, ایک بازو توڑ دیں. تو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ دیکھو تم حملہ کرنا چاہتے ہو, اور اگر تم ایسے کرو گے تو میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ سے اپنے اختلافات کو ختم کر دوں گا. لَأَكُونَنَّ مُقَدِّمَتَهُ, دونوں طرح اس لفظ کو پڑھا گیا, لَأَكُونَنَّ مُقَدِّمَتَهُ اور مُقَدَّمَتَهُ, دال کی زیر کے ساتھ بھی, دال کے زبر کے ساتھ بھی, یہ دونوں طرح پڑھنا درست ہے. عربی ہے زبان, اس کے اب قواعد کی کیا بحث کرنی ہے, ہم تو بات عقیدے کی کر رہے ہیں, اور عقیدے میں چونکہ قدم کا لفظ اور حدوث کا لفظ بہت مرتبہ آتا ہے, اس تین دو الفاظ کی تشریح ضروری ہے. لَأَكُونَنَّ مُقَدِّمَتَهُ إِلَيْكَ, انہوں نے کہا میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے لشکر میں جو پہلی صف ہوگی سب سے آگے, مُقَدِّمَتَهُ, اس کی جو سب سے پہلی صف آگے والی ہوگی تم مجھے وہاں پاؤ گے. خبردار, جو تم نے ارادہ کیا کہ مسلمانوں پہ حملہ کرو, ہمارے باہمی اختلاف کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہو, میں سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے پاس چلا جاؤں گا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی اتنی عزت, اتنا احترام تھا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کو کسی نے
उन्होंने कोई चीज लिखवाई और लिखने वाले ने लिखा हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु का नाम, तो हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु ने कहा मेरे नाम के साथ अमीरुल मोमिनीन न लिखो, और सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु की इज्जत फरमाई और कहा उनके नाम के साथ, और फिर उसे समझाया और कहा तुम नहीं जानते अली को, मैं तो जानता हूं। हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु के साथ इख्तिलाफ के बावजूद इतना एहतराम था। ये है इस्लाम की तालीम के इख्तिलाफ अपनी जगह पे, लेकिन इज्जत और एहतराम एक दूसरे का रहना ही चाहिए। तो उन्होंने कहा अकूनन्ना मुकद्दमतहू इलैक, मैं उसके लश्कर की जो पहली सफ है उसमें तुम मुझे पाओगे अगर तुमने कभी हम पे हमले का इरादा किया। तो इसलिए ये जो तकदीम है, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक जगह फरमाया, हज की रिवायात जितनी आती हैं सही बुखारी वगैरह में आया ना, फमा सुइला अन शैइन, कोई चीज ऐसी नहीं थी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछी गई, कुद्दमा व उखरा, जिससे पहले कर दिया गया हो हटा दिया गया हो। किसी ने कहा मैंने सही पहले कर ली, तवाफ बाद में किया है, किसी ने कहा कि मैंने नहर कुर्बानी पहले कर ली और रमी बाद में किया, मा मिन शैइन, कोई ऐसी चीज नहीं थी कुद्दमा जो बढ़ाई गई आगे की गई और उखरा या बाद में की गई, इल्ला वकाला फला हरज, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक से ये फरमाते रहे कोई हरज नहीं, कोई हरज नहीं। ये है तकदीम। ताऊन की वबा फैल जाती है, वहां भी ये लफ्ज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला है, फरमाया इजा समय तुम बे अर्ज़िन, जब तुम्हें पता चले कि वबा फैल गई है किसी जगह, ताऊन की, बुखार की, नजले की, किसी जगह लोगों में वबा फैल गई है, फला तकदमु अलैहा, तो देखो वहां न जाना, तकदमु अलैहा, उस जमीन के ऊपर कदम न रखना, या इशाद फरमाया फला तुकदमु अलैहा, तो देखो वहां पर नहीं जाना। क्या हुआ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया कि ऐसे ना हो वहां जाओ और तुम्हें बीमारी लग जाए। ग़ज़वा उहद में सहाबा किराम रजी अल्लाह की मैयतें 70 के करीब सहाबा रजी अल्लाह की शहादत हो गई थी, अब इतनी कब्रें कहां खुदती, तो एक एक कब्र में कई कई सहाबा किराम रजी अल्लाह को लिटाया जा रहा था। तो मैयत जब रखते थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते थे, कद्दमु अक्सरहुम कुरानन, जिसको सबसे ज्यादा कुरान याद है उसको किबले से सबसे ज्यादा करीब रखना, यानी सबसे पहले उसकी मैयत रखो किबले के रुख पे, सबसे ज्यादा करीब वो हो, कद्दमु आगे बढ़ाओ, सबसे पहले उसे रखो। ये गोया के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मयार मुकर्रर कर फरमा दिया एक तरह का, कि जिस इंसान को कुरान ज्यादा याद है या कुरान की समझ ज्यादा है वो अल्लाह के यहां ज्यादा काबिल इज्जत और एहतराम है। तो किदम पुराना होना, किदम हमेशा से होना, इसके मुकाबले में क्या लफ्ज आ गया, हुदूस नया होना, तकदीम आगे होना। ये तो हुआ भाई एक लफ्ज, और इस एक लफ्ज से हमें ये मालूम हो गया कि कदम अल्लाह के लिए है, अल्लाह जितना पुराना है, पुराने का मतलब यानी जितने जब से है उस जैसा कदम किसी के लिए नहीं, हताला शानू से कदीम कोई नहीं है। इसलिए हमारा अकीदा है कि कायनात की किसी भी चीज के लिए, पूरी कायनात के लिए कदम और अजलियत साबित नहीं, बजुज अल्लाह के कोई कदीम नहीं, कदम किसी के लिए नहीं है सिवाय अल्लाह के। और किदम का मतलब पहले से होना, पुराना होना, हमेशा से होना। दूसरा लफ्ज जो इस्तेमाल किया गया है अकीदे की किताबों में बहुत ज्यादा, वो है इसके मुकाबले में जो याद रखना चाहिए, और वो है हदस। हदसन अरबी में असल में कहते हैं नई बात, नई चीज, और हदसन किसी लड़के या लड़की का जवान होना, क्योंकि उसके लिए भी वो नई चीज होती है, नया तजर्बा एक तरह का होता है। हदसन नापाकी, निजासत, क्योंकि वो भी
نئی نئی اس دنیا میں آتی ہے انسان کے جسم سے نکل کے معاذ اللہ. اس کے معانی برائی کے بھی آتے ہیں جو آگے آئے گی, اس سے اللہ کی پناہ ہے. اور اسی سے حدوث کا لفظ بھی نکلا ہے, حدوث یا حداثہ نئی بات, احداث پیدا کرنا, کس چیز کا نکالنا, احداث ایڈلٹری, معاذ اللہ بدکاری میں مبتلا ہونا, کیونکہ وہ بھی ایک ایسا کام نیا کرتا ہے جو شرافت سے ہٹا دینے والی چیز ہے. احداث کلی کرنا, جیسے لوہا پرانا ہو جائے تو اس لوہے کو مانجتے ہیں, رگڑتے ہیں, پھر اس میں چمک پیدا ہو جاتی ہے نا, اسے بھی احداث کہتے ہیں. اور اسی سے حادث, حادث کا مطلب نئی چیز, نئی بات, اور یہ ضد ہے قدیم کی. وہ جو جملہ آپ سے عرض کیا تھا نا, الباری و قدیم والعالم و حادث, کہ تعالی شانہ کی ذات قدیم ہے, پرانی ہے, ہمیشہ ہمیشہ سے ہے, اور عالم دنیا کائنات حادث ہے. حادث کا مطلب نئی ہے, پیدا کردہ ہے, اللہ نے اس کی تخلیق کی ہے, اللہ نے اسے پیدا فرمایا. تو نئی چیز جو ہمیشہ سے نہ ہو اسے کہتے ہیں حادث, اور وہ چیز جو ہمیشہ سے ہو اسے کہتے ہیں قدیم. تو قدیم اور حادث, امید ہے یہ دونوں الفاظ آپ کے ذہن میں آ گئے ہوں گے. انہیں آپ اگر یاد رکھیں گے تو عقیدے کی کتابوں میں بہت جگہ پر یہ الفاظ آتے ہیں, آپ کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی. اسی سے لفظ حدیث بھی نکلا ہے, کیونکہ حدیث کہتے ہیں نا بات کو. تو آدمی جب منہ کھولتا ہے, بات کرتا ہے, تو ایک نیا عمل پھر شروع ہوتا ہے, پھر تھوڑی دیر بعد بولا, پھر ایک نیا عمل اس نے کیا. اور پھر اسی کو جب اصطلاح میں لے لیتے ہیں تو حدیث پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال اور افعال پر اور تقریر پر اس لفظ کو بولا جاتا ہے. صاحبزادی صاحبہ تشریف لائیں تو وہاں آیا فوجدت عندہ حداثن, انہوں نے پایا اپنے والد گرامی قدر سید الکونین عقائد و عالم حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حداثن, کئی آدمی باتیں کر رہے تھے. حداثن باتیں کرنے والے آدمی انہوں نے دیکھے بیٹھے ہوئے ہیں, لوگ باتیں کر رہے ہیں. یا ایک جگہ آیا احداثن, چند جوان لڑکے. تو اسی لیے حدثن جوان بچے, بالکل جو نئے نئے نو عمر ہوں. بھی حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس لفظ کو کئی جگہ استعمال فرمایا. حدیث میں آیا مثلاً قد کان فی الامم محدثون, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلی امتوں میں, پچھلی امتوں میں محدث گزرے ہیں. محدث جس کو اللہ کی طرف سے فرشتے آ کر کوئی بات کہیں, اس کے دل میں کوئی بات ڈالیں اور وہ آدمی بغیر دماغ کے تعلق کے اس بات کو کہہ دے اور وہ بات پھر ایسے ہو بھی جائے. قد کان فی الامم محدثون, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اگلی امتوں میں محدث ہوا کرتے تھے. فَإِن يَكُن فی امتی احدن فَعُمر بن الخطاب, اور میری امت میں جو محدث ہوگا تو یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ ہوں گے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کیا تھے؟ محدث تھے, اور محدث کا مطلب روشن ضمیر. ایسا گمان صحیح نکلتا تھا, ایسی صحیح رائے ان کی نکلتی تھی تو پتہ چلا کہ اللہ کی طرف سے الہام ہوتا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عائشہ رضی اللہ عنہ سے کہا لولا حدثان و قومی کا, اگر تمہاری اس قوم کفار مکہ کا ابھی کفر کا زمانہ, حدثان ابھی ابھی نہ گزرا ہوتا, ابھی تھوڑی مدت ہوئی ہے گزرے ہوئے, ابھی تھوڑی مدت ہوئی ہے, چند ماہ پہلے تو یہ مسلمان ہوئے. حدثان و قومی کا بالکفر, تو حدثان تازہ ہونا, نیا ہونا, ابھی ابھی. لہدمت الکعبۃ وبنیتھا
تو میں اس بیت اللہ کی عمارت کو گرا کر اثر نو بناتا. ایک جگہ آیا حدیثن احدہم بکفرن، ان کے کفر کا زمانہ نیا نیا ہے، یعنی ابھی گزرا ہی تو ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مال تقسیم کیا غزوہ حنین میں، اہل مدینہ نے عرض کیا کہ ہمیں اتنا مال نہیں دیا گیا، تو حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی رچالن، ان آدمیوں کو دیتا ہوں حدیثی احدم بے کفرن، جن کے کفر کا زمانہ ابھی ابھی گزرا ہے. تو حدیث نئی بات اور قدیم اس کی ضد حادث کی پرانی پرانی چیز پرانی بات. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی فرمائی تھی اور فرمایا تھا اناسن، لڑکے ہوں گے حدیثتن اسنانہم، نئے نئے دانت ابھی نکلے ہوں گے ان کے، نئے نئے لڑکے جوان ہوئے ہوں گے، وہ اس دین کو برباد کریں گے. ایک جگہ آیا ہے حداس الاسنان صفحاء الاحلام، عقل کے کچے بے وقوف کم عقل، حداس الاسنان نئے نئے دانت نکلے ہوں گے، یعنی ابھی تو وہ جوان ہی ہوئے ہوں گے. یہ کون تھے؟ یہ خارجی تھے. اسی سے وہ لفظ ہے حدیث النفس، دل میں باتیں کرنا. تمام گناہوں کا آغاز یہ جس بدنیتی سے ہوتا ہے نا، یہ ہے بدنیتی، کہ اپنے دل سے گناہ کی باتیں کرنا. اکھڑ جاتا ہے آدمی، جس آدمی کی سوچ گناہ کے منصوبے بنانے لگے اس کی تباہی کا کوئی ٹھکانہ پھر رہ جاتا ہے. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور جگہ فرمایا ایاکم، بچنا وہ محدثات الامور، ان کاموں سے جو کیا ہیں محدثات، نئے نئے دین میں نکالے جائیں گے. تو محدث محدثات، نئی نئی چیزیں جو نکالی گئیں. تو بات وہی ہوئی کہ حادث نئی بات نئی چیز، اور ضد آ گئی قدیم کی. پھر ایک جگہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا یزال فی الصلاۃ ما لم یحدث، آدمی برابر نماز ہی کے حکم میں رہتا ہے، اللہ کے فرشتے دعا مانگتے رہتے ہیں کہ اللہ اس کو بخش دے، اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر. کب تک؟ ما لم یحدث، جب تک کہ نئی بات نہ آ جائے. نئی بات کیا؟ وضو کر کے بیٹھا تھا، جب تک کہ اس کا وضو بیٹھے ہوئے نہ ٹوٹ جائے. نماز پڑھ لی، مصلے پہ بیٹھا ہے، جتنی دیر بھی بیٹھا رہے گا، حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یصلی علی احدکم ما لم یحدث، اللہ کے فرشتے برابر دعا کرتے رہتے ہیں کہ اللہ یہ جو نماز پڑھ کے بیٹھ گئی ہے یا بیٹھا ہوا ہے، اس کے گناہ معاف کر، اللہ اس کو بخش دے. کب تک وہ دعا مانگتے رہتے ہیں؟ ما لم یحدث، جب تک کہ اس کا وضو ختم نہ ہو جائے بیٹھے بیٹھے. تو یہ کیا ہے؟ ایک نئی چیز ہو گئی نا. وضو تھا، اس نے کیا تھا، پھر ایک نئی چیز پیش آئی، اس کا وضو ٹوٹ گیا. تاریخ میں بھی آیا کہ لم یقتل من نسائم الا امرأۃ واحدۃ، بنو قریظہ کے یہودیوں میں کوئی عورت قتل نہیں کی گئی سوائے ایک عورت کے. کانت، وہ عورت کیا تھی؟ احدثت حدثن، اس نے ایک نئی بات کی. نئی بات کیا کی؟ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دینے کی کوشش کی، معاذ اللہ. خدا اس گناہ سے محفوظ رکھے کہ کوئی آدمی کسی کے ناحق قتل میں ملوث ہو جائے. اس عورت نے یہ کام کیا، اور وہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے کیا کہا تھا؟ فَأَخَذَنِي مَا قَدُمَا وَمَا حَدُثَا، مجھے گھیر لیا، میرے دل میں وسوسے اٹھنے لگے، جو کچھ میں نے اسلام کے قبول کرنے سے، ما قدما، جو پہلے کیے تھے گناہ، وما حدثا، اور جو نئی باتیں ہو گئی تھیں، مجھے اس رنج اور فکر نے گھیر لیا، فکر میں پڑ گیا کہ کیا کیا چیز ناگوار گزری ہے. میرے سلام کا جواب ارشاد نہیں فرمایا. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے عورتوں نے کہا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مسجدوں میں آنے سے منع فرما دیا ہے، تو عائشہ رضی اللہ عنہ نے کیا کہا تھا؟ انہوں نے کہا ما احدث النساء، یہ عورتوں نے جو نئی نئی باتیں نکال لی ہیں،
آراستہ، پیراستہ، خوشبو، زیور، ان سب چیزوں سمیت گھروں سے نکلتی ہیں سج دھج کے نماز پڑھنے کے لیے. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ اوڑھنا سنورنا ہوتا تو وہ بھی منع کر دیتے. ما احدث النساء، عورتوں نے جو نئی باتیں نکال لی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بارش ہوتی تھی تو بارش کے ابتدائی قطرات اپنا ہاتھ پھیلا دیتے تھے، اور کبھی کبھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جسم سے کپڑا ہٹا دیتے تھے تاکہ بارش کے نئے قطرے، بالکل ابتدائی قطرے جسم پر لگ جائیں. اور کیا فرماتے تھے؟ فرماتے تھے لِأَنَّهُ حَدِيثُ عَهْدٍ بِرَبِّهِ، یہ تازہ تازہ پانی، یہ نیا پانی، حَدِيثُ عَهْدٍ بِرَبِّهِ، ابھی ابھی اپنے پروردگار کے پاس سے آیا ہے. یعنی اس پانی کو کسی گناہگار آدمی کے ہاتھ نہیں لگے، یہ پانی ابھی زمین سے بھی نہیں ملا کیونکہ زمین پر بھی گناہ کیے جاتے ہیں، تو یہ تازہ تازہ ابھی اپنے پروردگار کے پاس سے آیا ہے. اس سے یہ مراد نہیں ہے کہ اللہ تعالی کے لیے سمت ثابت ہے، جہت ثابت ہے اوپر کی، بلکہ اللہ تعالی کے اوپر ہونا اس کی بات الگ ہے. بارش اوپر سے ہی آتی ہے نا. تب یہ کہنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اللہ کے پاس سے آیا تو اللہ اوپر ہے، وہاں سے یہ پانی آ رہا ہے، یہ نظریہ غلط ہے. اس پہ بحث آ جائے گی انشاءاللہ کہ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی مکان نہیں ہے، کوئی جگہ نہیں ہے، کوئی سپیس نہیں ہے، مالک اس سے بلند و بالا ہے. تو وہاں کیا آیا ہے؟ حدیث و احدیم بربی، یہ نیا نیا آیا ہے. حدیث میں منع آیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع کیا اس بات سے کہ کوئی آدمی قبرستان میں، قبروں میں کوئی ناپاکی کی حرکت کرے. انما کرہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا، ناگواری کا اظہار فرمایا، نفرت کا اظہار فرمایا، برا جانا کس چیز کو؟ لمن احدثا، جو کوئی وہاں جا کر اپنے آپ کو پاک کرے. احدثا یعنی اپنے جسم سے نجاست یا گندگی کو نکالے، کیونکہ بھی وہ بھی ایک نئی چیز ہے جو اس دنیا میں آ رہی ہے. کیونکہ قبرستان کو گندا کرنا، قبروں کے قریب یہ کام کرنا منع کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ قبر والوں کا احترام ہے. یہ جو قبر ہوتی ہے نا، اس قبر کے اوپر کا جو حصہ اور مٹی ہوتی ہے، یہ اس میت کا حق بنتا ہے. تو کسی کا حق جہاں بنتا ہو، اس جگہ کو ناپاک کرنا ایسے ہی ہے جیسے کسی زندہ آدمی کے گھر میں چلا جائے اور ان کے صحن کو ناپاک کر دے. منع کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. حدیث کی کتابوں میں آتا ہے اتیہ بیہودین بیہودیتین، ایک یہودی مرد اور عورت لائے گئے، قد احدثا، ان دونوں نے کیا کیا تھا؟ احدثا، ان دونوں نے ایک نیا کام کیا، شرافت کے خلاف کام کیا. اس یہودی مرد اور عورت نے ایک ایسا گناہ کیا جو شرفا کے ہاں نہیں، اڈلٹری. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں کانا اذا صلی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنتیں پڑھ لیتے تھے، فَإِن كُنْتُ مُسْتَيْقِظَةً، اور اگر میں جاگ رہی ہوتی تھی، حدثنی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنتوں کے بعد مجھ سے باتیں کرنے لگتے تھے. یہ سب کیا ہے؟ حدیث، حادث، نئی چیز. اور اس کی ضد کیا آگئی؟ قدیم، ہمیشہ سے جو چیز ہے، پرانی ہے، اور وہ بجز اللہ کے کوئی نہیں. حدیث کا لفظ بھی اسی سے نکلا ہے. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ کا یاکم و احادیث الا حدیثا کان فی عہد عمر، لوگ جھوٹی حدیثیں بھی بیان کرنے لگ گئے تھے نا، جھوٹی باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی، معاذ اللہ. تو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا یاکم و احادیث، یہ جو آج کل حدیثیں بیان کرتے ہیں نا لوگ، ذرا ہوش کرنا
بچ کے رہنا الا حدیثاً کانا فی عہد عمر, ہاں حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جو روایتیں بیان کی گئیں انہیں قبول کر لینا, کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ حدیث کے معاملے میں بہت سخت تھے. لوگوں کو حضرت عمر رضی اللہ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جھوٹ بولنے پر سزا دیتے تھے, یا شبہ بھی ہو جاتا تو منع فرما دیتے تھے, تحقیق کراتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حدث الناس, لوگوں سے حدثو بات کرو, بما یفہمون, جو وہ سمجھ پائیں. اتحبون ان یکذب اللہ ورسولہ, تم یہ چاہتے ہو کہ لوگوں کی عقل, لوگوں کی سمجھ سے زیادہ باتیں ان سے کرو اور وہ مجھے اور اللہ کو جھوٹا کہیں؟ تو لوگوں سے اتنی بات کرنی چاہیے جتنی بات لوگوں کی سمجھ میں آئے. حدیث السن, کم سن, نوجوان, تو یہ سب کے سب الفاظ جو آپ سن رہے ہیں یہ سب کیا ہیں؟ حدیث, حدث, حادث, نئی بات, نئی چیز. ایسی چیز حادث جو مٹ جانے والی ہو, ختم ہو جانے والی ہو. اور اس کی ضد, اس کے مقابلے میں کیا آ گیا؟ قدیم. اور قدیم کا کیا مطلب؟ جو ہمیشہ ہمیشہ سے, پرانا. تو یہ قدم اللہ کے لیے ثابت ہے. ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے وہ جملہ کہ الباریو قدیم والعالم حادث, اللہ کی ذات قدیم ہے, اس کے لیے قدم ثابت ہے, ازلیت ثابت. والعالم قدیم, اور پورا عالم, پوری کائنات, یہ سب کی سب حادث ہے, نئی ہے, پیدا شدہ ہے, تباہ ہو جانے والی ہے. تو حادث اور قدیم, یہ دو الفاظ اس کی خاصی تشریح ہو گئی. یہ آپ کے ذہن میں رہنے چاہیے. جس فکرے سے بات شروع ہوئی تھی وہ یہ تھا کہ ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حق تعالی شانہ کے لیے قدم ثابت ہے, ازلیت ثابت ہے, اور اللہ کے علاوہ کسی کے لیے قدم اور ازلیت ثابت نہیں ہے. اور یہی وہ بات تھی فاروق مشرف شاہ جہان بادشاہ کی طرف سے جو بھیجے گئے تھے نا, تو فاروق مشرف نے وہاں جا کر ایسی ایسی باتیں کی کہ عقل مند لوگ سن کے ہنسے. اور جب پالا پڑا وزیر اعظم سے ایران کے, تو فاروق مشرف صاحب کو پتہ ہی نہیں تھا کہ علم کس چیز کو کہتے ہیں. تو اس نے پوچھا کہ قدم کی بحث جو ہے وہ کیا ہے, اور بولی سینا اور اس جیسے فلاسفہ ان کی تین وجہ سے تکفیر کی گئی. ایک ان میں سے قدم کا مسئلہ تھا کہ انہوں نے اللہ کے علاوہ باقیوں کے لیے قدم ثابت کیا, اللہ کے علاوہ اور چیزوں کے لیے قدم کے قائل ہوئے, مادے کے متعلق کہ مادے کو قدم حاصل ہے. اب یہ قدم کا لفظ جو ہے نا, یہ اگر آپ پہلی بحث سن چکے ہیں اور آپ کے ذہن میں ہے تو آپ کو اس کی سمجھ آ جانی چاہیے کہ اللہ تعالی کے علاوہ مادہ ہے جو قدیم ہے. ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی چیز قدیم نہیں. تو اس نے کہا فاروق مشرف سے کہ تین وجہ سے ان کی تکفیر کی گئی, وہ تین وجوہ کیا تھی؟ تو اس پہ وہ بغلیں جھانکنے لگے. اس لیے امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے ان لوگوں کی تکفیر کی ہے, انہیں کافر قرار دیا ہے جو مادہ اور صورت اور عقول اور آسمانوں کے قدیم ہونے کے قائل ہوئے ہیں. اور صحیح عقیدہ یہ ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی قدیم نہیں, حق تعالی شانہ تھا اور کوئی چیز نہیں تھی. اللہ ہی ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ کے لیے ہے, اور اللہ کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہے جو ہمیشہ سے. اور یہ ایسی چیز ہے جس سے بولی سینا کو ٹھوکر لگی, اور بہت سے اور لوگوں کو بھی ٹھوکر لگی. اور ان لوگوں میں جن لوگوں نے اس مسئلے میں خطا کی ہے, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کی بھی ساتھ ہے,
اور شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ نے اپنی بعض تحریرات میں جو لکھا ہے کہ یہ عالم اس اپنی نوع کے اعتبار سے قدیم ہے, یہ شیخ نے ایسی بات لکھی ہے جو بلا شک و شبہ ان کی غلطیوں میں سے ہے. شیخ سے ہمیں محبت اور تعلق ہے اور شیخ ہمیں عزیز ہیں, لیکن اپنا عقیدہ اور اللہ کے ساتھ تعلق اس سے بھی زیادہ عزیز ہے. حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کی حدیث کی شرح کی ہے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے, اور اس میں وہ کہتے ہیں وَإِن قُدِّرَ أَنَّ نَوْعَهَا لَمْ يَزَلْ مَعَهُ فَهَذِهِ الْمَعِيَّةُ لَمْ يَنْفَهَا شَرْعٌ وَلَا عَقْلٌ بَلْ هِيَ مِنْ كَمَالِهِ. یہ خالص علمی بحث ہے. ہم یہ فکریں صرف اس لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے متعلق کہہ رہے ہیں کہ کوئی اہل علم میں سے جب عقیدے کی بحث پڑھے گا اور ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کو پڑھے گا تو پھر اسے قدر آئے گی کہ شیخ نے جو کچھ لکھا ہے عام لوگ اس کو جانتے ہی نہیں. حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم تو فرماتے ہیں کان اللہ ولم یکن شیء ما, اللہ تھا اللہ ہے اور اس کے ساتھ کوئی چیز نہیں. جو اللہ ہی کی ذات پاک کے ساتھ ہو, زمانہ تو بعد میں شروع ہے. اور شیخ کہتے ہیں کہ نو اللہ کے ساتھ تھی اور یہ عقل کے خلاف بھی نہیں اور شریعت کے خلاف بھی نہیں, بلہ ہی من کمال ہی. یہ شیخ نے لکھا ہے حضرت عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کی حدیث کی شرح میں, اور اسی لیے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ پہ ان کے معاصرین میں سے حافظ ابن دقیق العید رحمۃ اللہ علیہ نے شدید کڑی تنقید کی, اور پھر زین الدین عراقی اور حافظ ابن حجر عسقلانی اور پھر ترکی کے آخری شیخ الاسلام زاہد القوثری رحمہ اللہ, ان چاروں نے شدید تنقید کی ہے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے اس جملے پہ, اور انہوں نے کہا ہے کہ جو کچھ شیخ نے لکھا ہے سوائے خطا کے اور کچھ نہیں, اور یہ بڑا نرم لفظ ہے خطا کا جو ہم استعمال کر رہے ہیں, وگرنہ انہوں نے تو بہت کچھ لکھا. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں یہ بات لکھی ہے بخاری کی شرح میں کہ ہمارے شیخ نے کہا, یعنی عراقی نے رحمۃ اللہ علیہ, حافظ الحدیث تھے, حافظ زین الدین عراقی رحمۃ اللہ علیہ, حدیث میں کوئی معمولی مقام نہیں تھا. انہوں نے کہا ہمارے شیخ کہتے تھے یہ, اور پھر اس کے بعد انہوں نے بڑے شدید الفاظ نقل کیے ہیں اپنے شیخ کے. یہ سب علمی بحث ہے, اس کا چونکہ ہمارے عقیدے سے براہ راست کوئی تعلق بنتا نہیں اس لیے کیا کہیں, مگر ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سے بلا شک و شبہ غلطی ہوئی. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں نہیں جانا, واسطہ پڑھنا ہے میاں اللہ سے اور منہ لگنا ہے حق تعالی شانہ سے, اس نے پوچھنا ہے کہ تمہارا کیا عقیدہ تھا, تو ہم صاف عرض کر دیں گے کہ اللہ ہمارا عقیدہ تھا کہ اللہ تیری ذات ہے جس کے لیے قدم ثابت ہے, اے پروردگار تیری ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی, اور اے پروردگار تیرے علاوہ مادہ ہو نوع ہو کوئی چیز ہو ہم کسی چیز کے قائل نہیں ہیں کہ وہ اللہ کے ساتھ قدم میں شریک ہے. صاف صاف عقیدہ رکھنا چاہیے. عقیدہ دو ٹوک ہے, عقیدہ اجتہادی مسائل نہیں ہے جن میں کہا جائے کہ ہم حق پہ ہیں اور ہمارا مخالف ممکن ہے حق پہ ہو. ایک آدمی رفع یدین کرتا ہے نماز میں, دوسرا آدمی نماز میں بسم اللہ اونچی آواز سے پڑھتا ہے, تیسرا آدمی ہے وہ سورہ فاتحہ پڑھتا ہے امام کے پیچھے. یہ سب ایسے مسائل ہیں جو ائمہ کرام صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کے درمیان اجتہاد پر مبنی تھے, اور عقیدہ اجتہاد پر مبنی نہیں ہوا کرتا. عقیدہ تو دو ٹوک بات ہوتی ہے کہ ہم کہتے ہیں اللہ ہے اور جو کہتا ہے اللہ نہیں ہے وہ یقیناً گمراہ ہے. ہم کہتے ہیں اللہ ایک ہے اور ہمارا فریق مخالف اگر کہتا ہے کہ اللہ ایک نہیں دو ہیں تین ہیں, یقیناً وہ گمراہ ہے. عقیدے میں اجتہاد نہیں, عقیدہ تو سیدھی سادی سی چیز ہے. اس لیے یہ جتنی بات ہے کہ حق تعالی شانہ قدم اللہ ہی کے لیے ثابت ہے, اور قدم اللہ کے علاوہ
چاہے وہ کسی نو کے لیے ثابت کریں اور چاہے وہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ کیوں نہ ہو، اور ابو علی سینا اور فارابی اور یہ لوگ قدم ہمیشہ سے ہونا مادے کے لیے ثابت کریں، سب کے سب اس معاملے میں گمراہی میں مشترک ہیں. ہم کہتے ہیں صاف صاف عقیدہ ہے کہ اللہ کے لیے قدم ہے، حق تعالی شانہ ہے اور تھا، اور زمانہ ہمارے اعتبار سے حق تعالی شانہ کے لیے زمانہ نہیں ہے، زمانہ اس کی پیداوار ہے، اس نے پیدا کی ہے. اللہ کے علاوہ دو ٹوک عقیدے کی بات، اللہ کے علاوہ کسی چیز کے لیے قدم اور ازلیت ثابت نہیں. یہ ہمارا عقیدہ ہے، اللہ تعالیٰ اسی پہ قائم رکھے اور خدا اسی عقیدے کے ساتھ اپنے سامنے اٹھائے، اور اللہ اعمال کو نہ دیکھے، درگزر فرمائے گناہوں سے، اور اپنے فضل کے ساتھ اس عقیدے پہ بخشش فرما دے. ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے لیے 8 صفات ہیں جو اس کی ذاتی صفات ہیں، اور یہ صفات ثبوتیہ، صفات ذاتیہ اس کے لیے ثابت ہیں، ہم اللہ کے لیے مانتے ہیں، اور اللہ کے لیے ہم 8 صفات کے قائل ہیں، صفات ذاتیہ کے، اور اس کے علاوہ صفات فعلی ہیں جن کی تفصیل پہلے گزر چکی. ہم اللہ کے لیے حیات، علم، قدرت، ارادہ، سمع، بصر، کلام، تکوین، ان 8 صفات کے قائل ہیں، ہم اس پہ ایمان رکھتے ہیں. ایک چھوٹا سا فقرہ جو ان 8 صفات کو یاد رکھنے کے لیے عرض کیا گیا تھا وہ یہ تھا کہ ساعت حق کب، اگر ان 3 الفاظ کو یاد رکھ لیا جائے، ساعت، حق اور کب کو، تو 8 صفات آ جاتی ہیں. ساعت سین الف عین تے، سین سے سما، الف سے ارادہ، عین سے علم، اور تا سے تکوین. 4 صفات کی اللہ کی، اللہ تعالیٰ کی سما، ارادہ، علم اور تکوین. حق 2 صفات اور آ گئی، ہا سے حیات، قاف سے قدرت، 6 ہو گئی. کب 2 صفات اور آ گئی، قاف سے کلام اور با سے بصر. تو یہ 8 صفات آ گئی اس ایک فقرے میں. اس لیے ہمارا عقیدہ ہے کہ اللہ کے لیے یہ 8 صفات اس کی ذات سے ثابت ہیں، حیات، علم، قدرت، ارادہ، سمع، بصر، کلام، تکوین. اس فقرے کے مطابق کر لیجئے تو سمع، ارادہ، علم، تکوین، حیات، قدرت، کلام، بصر، یہ 8 صفات ہیں، اللہ کی ذات پاک کے لیے ثابت ہیں. ہمارا یہ عقیدہ ہے اور ہم اسی پہ قائم ہیں، اور اللہ اسی پہ قائم رکھے، اسی پہ موت دے، اور قیامت میں اپنے ہاں خوشی کے ساتھ ہماری اس عقیدے کو مہربانی کرے اور قبول کرے. ہم صاف صاف اس عقیدے کے قائل ہیں کہ اللہ تعالی کو پوری کائنات کا علم ہے، اور ایک ایک جز کا علم ہے. جن 3 چیزوں پر تکفیر کی گئی تھی ان فلاسفہ کی، جو فاروق مشرف اور ایران کے وزیر اعظم اس وقت کے ان کے درمیان بحث ہوئی، بات ہوئی تھی. بحث کیا ہونی تھی؟ فاروق مشرف ایسا جاہل تھا، وہ بحث کر کیا سکتا تھا؟ اہل علم کے سامنے ٹھہر کیا سکتا تھا؟ وہ اس میں ایک بات یہ بھی تھی کہ فلاسفہ یہ کہتے تھے کہ حق تعالی شانہ کو سارا علم نہیں ہے. ہم کہتے ہیں اللہ کو ایک ایک جز کا، ایک ایک چیز کا علم ہے. اس کائنات میں جو کچھ ہو رہا ہے اور جو کچھ ہونا ہے، اور اللہ کا علم ترتیب سے نہیں ہے. حق تعالی شانہ کو ہر چیز کا علم ہے. حق تعالی شانہ کے لیے کوئی چیز ایسی نہیں ہے جس کے متعلق یہ کہا جائے کہ وہ چھپی ہوئی ہے یا خدا کو پتا نہیں. اور اللہ کا علم بسیط ہے، مطلب یہ کہ اللہ کو بیک وقت ہر چیز کا علم حاصل ہے. ہمیں آج سے 100 سال پہلے کا علم ہے، 10 سال پہلے کا بھی علم ہے،
ایک ہی وقت میں کس کو علم ہو سکتا ہے کہ اس وقت میں چین میں کیا ہو رہا ہے، روس میں کیا ہو رہا ہے، پاکستان میں کیا ہو رہا ہے، بنگلہ دیش میں کیا ہو رہا ہے؟ کوئی نہیں جانتا، ایک ایک چیز کو کوئی نہیں جانتا. ایک چیونٹی جو فرض کر لیجئے پاکستان میں چل رہی ہے، اور ایک ہاتھی جو افریقہ کے جنگلات میں اس وقت گھوم رہا ہے، اور ایک سانپ جو کسی سمندر کی تہہ میں ہے، ان سب کا علم بیک وقت اللہ کو ہے. حق تعالی شانہ اپنے علم میں کامل ہے، وہ علیم اور خبیر ہے، اور ایک ایک بات اس کے علم میں ہے. بندے سے اگر کہا جائے کہ صفت علم کے ساتھ تمہارا کیا تعلق ہے، تو بندہ خود اپنے تعلق کو بیان نہیں کر سکتا، بندہ تو اتنا ناقص ہے. حق تعالیٰ کو تمام اشیاء کے احوال مختلف متضاد بیک وقت علم ہے. اسے یہ بھی علم ہے کہ آج جو مومن ہے اگر یہ کافر ہوتا تو کیا کرتا، اور آج جو کافر ہے اگر یہ مومن ہوتا تو کیا کرتا. اللہ کا علم وہ اس کی ذات پاک کے ساتھ ہے، اس کی صفات علیہ میں سے ہے، اور اس کا انکار کفر ہے. یہ وہ عقیدے کی باتیں ہیں جو اس سے پہلے بھی بیان ہو چکی، اور ہم ان سارے عقیدوں کے قائل ہیں جن کا ہم نے اقرار کیا، اور یہ صحیح عقیدے. اسی پر انسان کو زندہ رہنا چاہیے، اور اللہ تعالی سے دعا کرنی چاہیے کہ تعالی شانو اب جب بھی زندگی کا وقت پورا ہو جائے اس صحیح عقیدے پر موت دے، اور اللہ قیامت میں اس صحیح عقیدے کے ساتھ حشر فرمائے. اس لیے کہ عقیدہ ہی وہ چیز ہے جو کفر اور اسلام کے درمیان تفریق کرتا ہے، اور عقیدہ ہی وہ چیز ہے جو انسان کی آخرت کا ضامن ہے، اور عقیدہ ہی وہ چیز ہے جو حق اور گمراہی کے درمیان فارق ہے، تفریق کرنے والا ہے.